فیض گن ٹاؤن کمیٹی پکا چانگ، انتظامیہ نے 55 ملازمین کو برطرف کر دیا۔ ملازمین کا شہید پیر بخش چانگ چوک پہ جھاڑو لے کر احتجاج، ٹاؤن چیئرمین اور ٹی ایم او کی جانب سے کچے ملازمین برطرف کر دیے گئے۔ برطرف ملازمین کا کہنا تھا کہ ہمیں بلا جواز نوکری سے نکالا گیا ہے، ہم 2008 سے ناظمین کے دائر سے ٹاؤن میں ملازم ہیں، ٹاؤن چیئرمین سید جیل شاہ اور ٹی ایم او شجر الدین صدیقی نے ہمیں ہٹا کر سفید پوشیدہ لوگ بھرتی کیے ہیں، ٹاؤن چیئرمین سید جیل شاہ جیلانی اور ٹی ایم او شجر الدین نے ہمیں برطرف کر کے ظلم کیا ہے، ہماری سروس بک بھی بنے ہوئے ہیں جو کہ کچھ ٹائم پہلے ہمیں انکریمنٹ لگوانے کے بہانے لیے گئے تھے، اب سروس بک بھی نہیں دے رہے، ہمیں بحال نہیں کیا گیا تو ہم خودکشی کر لیں گے۔ رپورٹر علی بخش چانگ، پاور پلس نیوز، فیض گنج۔